गुलाब का फूल बन जाओ, क्योंकि ये फूल उसके हाथों में भी खुशबू छोड़ जाता है जो इसे मसल कर फेंक देता है। हर शख्स अपने जैसे ही की तरफ मैल होता है। सिर्फ पैसे का होना रिज्क नहीं, नेक औलाद, अच्छा अखलाक और मुखलिस दोस्त भी रिज्क में शामिल है। मुखलिस रिश्तों को मजबूरी में भी जाये ना होने दो, क्योंकि मजबूरी तो खत्म हो जाएगी लेकिन रिश्ते दोबारा नहीं होंगे। 3 रिश्ते बेनकाब हो जाते हैं: बुढ़ापे में औलाद, मुसीबत में दोस्त, गुर्बत में बीवी। हसद न करने से बदन तंदुरुस्त रहता है। जो दुख दे उसे छोड़ दो, लेकिन जिसको छोड़ दो उसे दुख ना दो। मुखलिस दोस्त के अंदर इतना प्यार छुपा होता है जैसे बीज के अंदर दरख्त। अपना सर ऊंचा रखो कि तुम किसी से नहीं डरते, लेकिन अपनी निगाहें नीची रखो ताकि पता चले कि तुम एक बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखते हो। गरूर और गफलत का नशा शराब से भी ज्यादा होता है। जो इस नशे में मुब्तला हो जाता है वो जल्दी होश में नहीं आता। जो शख्स तुम पर गुस्सा करे मगर फिर भी ताल्लुक ना खत्म करे, वो बुरे वक्त में तुम्हारा सच्चा साथी है। हमेशा ऐसे शख्स को चुना करो जो आपको इज्जत दे, क्योंकि इज्जत मोहब्बत से कहीं ज्यादा खास होती है। जिसे तकदीर पर यकीन होता है वो अपने ऊपर नाजिल होने वाली मुसीबतों से नहीं घबराता। अगर रिज्क अक्ल और दानिश से मिलता तो जानवर और बेवकूफ जिंदा ही ना रहते। खालिक से मांगना सुन्नत है, अगर दे दे तो रहमत, ना दे तो हिकमत। मखलूक से मांगना जिल्लत है, अगर दे तो एहसान, ना दे तो शर्मिंदगी। खुदा को नाराज करके लोगों को राजी ना करो, क्योंकि लोगों के बदले दूसरे लोग मिल सकते हैं मगर खुदा के बदले दूसरा खुदा नहीं मिल सकता। दुनिया तुम्हें उस वक्त तक नहीं हरा सकती जब तक तुम खुद न हार जाओ। जब इंसान की अक्ल मुकम्मल हो जाती है तो उसकी गुफ्तगू मुख्तसर हो जाती है। खामोशी एक अजीम नेमत है, खास तौर पे उस वक्त जब इख्तलाफात ज्यादा हों, आवाजें बुलंद हो, इल्म की कमी हो और दलील की कोई औकात ना हो। जिंदगी में चाहे कितनी भी खुशियां हों हमारे पास, लेकिन हम तब तक खुश नहीं हो सकते जब तक हमारे साथ वो नहीं जिसके साथ हम खुश होना चाहते हैं। इतने खुश्क ना बनो कि तोड़ दिए जाओ और इतने नर्म ना बनो नचोड़ दिए जाओ। तमाम तारीफें उस जात के लिए हैं वो जिसे तोड़े उसे कोई जोड़ नहीं सकता, और जिसे जोड़े उसे सारे तोड़ने वाले मिलकर तोड़ नहीं सकते। दोस्त के साथ नमक की तरह रहो जो खाने में दिखाई नहीं देता, लेकिन अगर ना हो तो उसकी कमी बहुत महसूस होती है। दिल को काबू में रखना, इख्तियार होने के बावजूद नाजायज ख्वाहिशात पर अमल न करना, यही असल मर्दानगी है। माफी मांगना ये ज़ाहिर नहीं करता कि आप गलत और दूसरा सही है, बल्कि ये ज़ाहिर करता है कि आप में रिश्ते की अहमियत अना से बढ़कर है। जिंदगी की असल खूबसूरती ये नहीं कि तुम कितने खुश हो, बल्कि जिंदगी की असल खूबसूरती तो ये है कि दूसरे तुमसे कितना खुश हैं। जिंदगी में खुद को कभी किसी इंसान का आदी मत बनाओ, क्योंकि इंसान बहुत खुद गर्ज है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराई भूल जाता है, और जब आपसे नफरत करता है तो आपकी अच्छाई भूल जाता है।
یہ زندگی 2 دن کی ہے، ایک دن تمہارے حق میں ہے اور دوسرے دن تمہارے مخالف۔ جس دن تمہارے حق میں ہو اس دن غرور مت کرنا، اور جس دن تمہارے مخالف ہو اس دن صبر کرنا۔ جب تمہاری مشکلات حد سے بڑھنے لگیں تو سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی بلند مقام دینے والا ہے۔ 3 انسان 3 چیزوں سے محروم رہیں گے: غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، جلد باز کامیابی سے۔ یہ دنیا بھی کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بے وقوف، بے ایمان کو عقل مند اور بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ اگر انسان کو تکبر کے بارے میں اللہ کی ناراضگی اور سزا کا علم ہو جائے تو بندہ صرف فقیروں اور غریبوں سے ملے اور مٹی پر بیٹھا کرے۔ دونوں صورتیں یقین کی ہیں، کوئی اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ تعالیٰ پہ ہی سب کچھ چھوڑ دیتا ہے۔ بے وقوف ترین انسان وہ ہے جو اپنی بد کلامی پر فخر کرتا ہے۔ اگر زندگی کو خوشیوں کے ساتھ گزارنا چاہتے ہو تو غمزدہ لوگوں کے غم سنا کرو، کبھی دکھی نہیں رہو گے۔ اچھا دوست ہاتھ اور آنکھ کی طرح ہوتا ہے، جب ہاتھ کو درد ہوتا ہے تو آنکھ روتی ہے، اور جب آنکھ روتی ہے تو ہاتھ آنسو صاف کرتا ہے۔ لوگ 2 طرح کے ہیں، ایک سخی لیکن ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، دوسرے مالدار مگر وہ کسی کی حاجت روائی نہیں کرتے۔ ساری دنیا کے لوگ تجھے اپنے فائدے کے لیے چاہتے ہیں، صرف تیرا رب ہی ہے جو تجھے تیرے فائدے کے لیے چاہتا ہے۔ تم کسی کو چاہو وہ تمہیں ٹھکرا دے تو یہ اس کی بد نصیبی ہے، اور اس کے بعد تم اسے زبردستی اپنانا چاہو تو یہ تمہارے نفس کی ذلت ہے۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اگر تم اپنے علم پر مغرور ہو تو جہالت کے لیے یہ ہی کافی ہے۔ اپنے دوست کے دشمن سے دوستی مت کرو، ایسا کرنے سے تم اپنے دوست کے دشمن بن جاؤ گے۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ دولت اور رتبہ ملنے سے انسان بدلتا نہیں، اس کا اصلی چہرہ سامنے آ جاتا ہے۔ سورج کی کرنیں زمین پر پڑنے سے پہلے نیند سے اٹھ جایا کرو، کیونکہ اس وقت رزق تقسیم کیا جاتا ہے۔ مردانگی کی بہترین سطح یہ ہے کہ مرد کی وجہ سے عورت کی آنکھ میں آنسو نہ آئے۔ اخلاق ایک دکان ہے اور زبان اس کا تالا۔ تالا کھلتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ دکان سونے کی ہے یا کوئلے کی۔ حضرت علی علیہ السلام جب بھی اذان سنتے تو کانپنے لگتے اور چہرے کا رنگ سرخ ہو جاتا۔ کسی نے پوچھا تو بتایا کہ اتنی بڑی ہستی کا بلاوا آیا ہے، نہ جانے میں حق ادا کر پاؤں گا بھی یا نہیں۔ جھوٹ بول کر جیت جانے سے بہتر ہے سچ بول کر ہار جاؤ۔ انسان کو بات کرنے کے لیے 1 سال کا وقت لگتا ہے، پر کون سا الفاظ کہاں استعمال کرنا چاہیے یہ سیکھنے کے لیے پوری زندگی لگتی ہے۔ ایک کافر نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا کہ تمہارا اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سورج کو غور سے دیکھو۔ اس نے کہا میں اس کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سورج کو نہیں دیکھ سکتے تو سورج بنانے والے کو کیسے دیکھ سکتے ہو؟ اگر کوئی تم سے جلتا ہے تو بجائے غصہ ہونے کے
ان کی جلن کی قدر کرو، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو تمہیں خود سے بہتر سمجھتے ہیں۔